أنت الذي وصفت نفسك بالرحمة، فصل على محمد وآله وارحمني. تو وہ ہے جس نے اپنی توصیف رحم و کرم سے کی ہے، لہذا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر رحمت نازل فرما اور مجھ پر رحم فرما. وَأَنْتَ الَّذِي سَمَّيْتَ نَفْسَكَ بِالْعَافِ فَاعْفُ عَنِّي. اور تو نے اپنا نام درگزر کرنے والا رکھا ہے، لہذا مجھ سے درگزر فرما. قد ترى يا إلهي فيض دمعي من خيفته ووجيب قلبي من خشيته. بار الہ تو میرے اشکوں کی روانی کو جو تیرے خوف کے باعث ہے، میرے دل کی دھڑکن کو جو تیرے ڈر کی وجہ سے ہے. وانتقاض جوارحي من هيبته كل ذلك حياء منك لسوء عملي. اور میرے آزا کی تھر تھری کو جو تیری ہیبت کے سبب سے ہے دیکھ رہا ہے، یہ سب اپنی بدعمالیوں کو دیکھتے ہوئے تجھ سے شرم و حیا محسوس کرنے کا نتیجہ ہے. ولذاك خمد صوتي عن الجعر إلي وكل لساني عن مناجاته. یہی وجہ ہے کہ تضرع و زاری کے وقت میری آواز رک جاتی ہے اور مناجات کے موقع پر زبان کام نہیں دیتی. یا الہی فلک الحمد فکم من عائبت سترتها علی فلم تفضحنی. اے خدا، تیرے ہی لیے حمد و سپاس ہے کہ تُو نے میرے کتنے ہی عیبوں پر پردہ ڈالا اور مجھے رسوا نہیں ہونے دیا. وَكَمْ مِنْ ذَنْبٍ غَطَّيْتَهُ عَلَيَّ فَلَمْ تَشْهَرْنِي. اور کتنے ہی میرے گناہوں کو چھپایا اور مجھے بدنام نہیں کیا